بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عزیز سامعین و کرام، آج کا ہمارا موضوع ہے عورت کے اپنے کچھ بالوں کو کاٹنے کا قرآن و حدیث میں کیا حکم ہے. عزیز ساتھیو، عورت کے بال کاٹنے پر حکم لگانے سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ وہ ایسا کیوں کرتی ہے. اگر تو کوئی عورت کافر اور فاسق عورتوں کے ساتھ مشابہت کرتے ہوئے بال کاٹتی ہے، یا پھر مردوں سے مشابہت کے لیے اپنے بال کاٹتی ہے، تو اس نیت سے بال کاٹنا بالکل جائز نہیں ہے. لیکن اگر وہ اپنے بالوں کو محض ہلکا کرنے کے لیے، یا کسی بیماری کی وجہ سے، یا کسی اور مجبوری کی وجہ سے، یا اپنے خاوند کی رغبت کے لیے بال کاٹتی ہے، تو اس میں کوئی معنی اور رکاوٹ نہیں ہے. صحیح مسلم میں ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات اپنے سر کے بالوں کو کاٹ لیتی تھیں، یہاں تک کہ وہ وفرا یعنی کانوں کے نچلے حصے کی لمبائی کے بال کی طرح ہو جاتے. عزیز ساتھیو، ہمیں اس حدیث نبوی سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اگر کوئی کسی مجبوری کی وجہ سے یا خاوند کی رغبت حاصل کرنے کے لیے بال کاٹتی ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. یہ حدیث صحیح مسلم سے ہے اور حدیث نمبر 728 ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.